हेलो गाइस, वेलकम बैक विद अनदर व्लॉग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। ये देखें जी, आज अनाउंसमेंट के साथ आप लोगों को सबको बुला रहे हैं। व्लॉग जो है काफ़ी दिनों के बाद आ रहा है। आज तकरीबन लास्ट संडे मैंने व्लॉग बनाया था और आज भी संडे ही है। मेरी तबीयत चूँकि ठीक नहीं थी तो इस वजह से मैं पूरा एक हफ़्ता जो वीडियो अपलोड नहीं कर सकी। बीच बीच में मैं ज़िरवा के कुछ शॉर्ट्स ऐड करती रही हूँ और क्या उसको कहते हैं, तबीयत मेरी काफ़ी ज़्यादा ख़राब रही है तो जो है मुझसे रूटीन शेयर नहीं हो सकी। तो अल्लाह का शुक्र है अब जो है मेरी तबीयत कुछ बेहतर है बस। और आज जो है बहुत दिनों के बाद जो है ना हम लोग गए थे यहाँ पे जो ना यूएई में यानी जहाँ हम रहते हैं यहाँ पे करीब में ही ना जैसे मैंने आपको पहले भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रीट्स का या मॉल्स का विज़िट करवाया हुआ है। तो आज हमने कहा कि हम जाते हैं क्या उसको कहते हैं, गिफ्ट कलेक्शन पे ना। यहाँ पे दो एरियाज़ में ना दो हैं जहाँ पे ऑफ़र्स के साथ जो है ना वो जस्ट गिफ्ट जो हैं मिलते हैं। मींस कि आप बहुत अच्छी ग्रॉसरी है और उसके बाद उसमें आप क्रॉकरी भी ले सकते हैं, बर्तनों पे भी डिस्काउंट है, सेल्स हैं इतनी रीज़नेबल प्राइसेस में, बहुत अच्छे अच्छे और ना फैंसी जो है वो बर्तन हैं। ये जी हम अभी रोड से जा रहे थे और आप ये देखें कि हम बाय वॉक जा रहे हैं यानी पैदल जा रहे हैं तो कितना कोई दूर होगा। जस्ट जो है ना ऐसे ही 2 से 3 मिनट के डिस्टेंस पे था। हम लोग जो है शाम में पिछले टाइम ही था, ऑलमोस्ट ये कोई 4:30-5 बजे का टाइम था। तो थोड़ा सा मौसम अच्छा था तो हम लोगों ने कहा थोड़ी सी वॉक भी हो जाएगी। सुबह से जो है ना रूम में और मतलब जो है ना बंदा एक ही जगह बैठ के स्ट्रक हो जाता है। तो हम जो है ना थोड़ा सा वॉक भी हो जाएगी और थोड़ा सा ऐसे ही हमने कहा चलो थोड़ा सा क्या उसको कहते हैं विज़िट कर लेंगे कि हाँ भी कौन कौन सी चीज़ें हैं वहाँ पे। और डेफिनेटली जो है मैं उससे पहले कभी गई नहीं थी इस जगह पे। ये देखें सामने गिफ्ट कलेक्शन जो है ना, ये पूरा टावर है जहाँ हम गए थे। और हम गए थे 3 फ्लोर तक हम लोग गए थे। तो बहुत वैसे तो बड़ा था लेकिन डेफिनेटली जब आपने मतलब होता है ना कि घर से तो हम कुछ ऐसा ख़ास माइंड नहीं बना के गए थे कि हाँ ये लेना है वो लेना है। ये माइंड बना के गए थे कुछ अच्छा लगेगा तो हम जो है ना वो ज़रूर ले लेंगे। और कुछ ये है कि चलो विज़िट भी हो जाएगा। और मैंने कहा चलो इसी बहाने में आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी कि ये जो है ना बहुत ही रीज़नेबल जगह पे रीज़नेबल सा एक शॉपिंग मॉल कह लें। जस्ट इस पे गिफ्ट कलेक्शन ही है, ठीक है। तो चलें जी लेट्स स्टार्ट। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। हम जो हैं इंटर हो चुके हैं और सबसे पहले हमने कहा हम जो है ना ग्राउंड फ्लोर पे बहुत रश था, यानी फ़र्स्ट फ्लोर पे बहुत रश था। हमने कहा पहले जो है ना हम थर्ड फ्लोर पे जाते हैं। थर्ड फ्लोर के बाद हम सेकंड फ्लोर पे आए, फिर हम फर्स्ट फ्लोर पे आए, फिर हम जो है ना घर शाम को वापस आए। तो अभी जो है ना हम लोग थर्ड फ्लोर पे सबसे पहले हम लोग ऊपर आए थे। और यहाँ से जी है स्टार्ट हो चुका है माशाल्लाह से रश देख सकते हो आप लोग। रश से ही अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितनी रीज़नेबल प्राइसेस होंगी कि लोग जो हैं इतना रश यहाँ पे है और लोग इतना कुछ यहाँ पे ख़रीदने। यकीन करें कि कुछ चीज़ों की फ्लावट है और कुछ जगह कम है तो गुज़रने भी बड़ा मसला। ये जो है ना रग्स जो हैं यानी जो टेबल्स के नीचे बिछाने वाले और कॉर्नर सेट करने वाले रग्स थे। और ये टॉय कॉर्नर था। यकीन करें इतने रीज़नेबल टॉयज़ थे, इतने कम प्राइजेज़ में टॉयज़ थे। मैं सोच रही थी, मैंने कहा यहाँ पे जो है ना, क्योंकि अभी हमने थर्ड फ्लोर पे जाना था ना तो हम अभी इससे भी सेकंड पे पहुँचे थे, फिर अब हम थर्ड पे आए हैं। तो हमने कहा था हम थर्ड से जो है ना वो नीचे की तरफ आते जाएंगे सेकंड पे। हमने कहा चलो थर्ड पे जो है ना वो बच्चों की कलेक्शंस थी और बड़ों की भी गर्मियों की समर कलेक्शंस है। तो हम जो है ना चेक करते हैं कि यहाँ शर्ट्स पे या यहाँ कपड़ों पे जो है वो देखिए 5-5 दरम के 4-4 दरम के ट्राउज़र्स और लेगीज़ और पैंट्स इतनी रीज़नेबल प्राइजेज़ में कपड़े। मैं तो हैरान ही होगी। मैं वही कहने लगी, मैंने कहा हम तो घर से ये माइंड बना के आए थे कि हम तो जस्ट चेक करेंगे, कुछ अच्छा लगेगा तो ले लेंगे। यहाँ पे तो सब चीज़ें जो है रीज़नेबल हैं और गर्मी में जितने कपड़े हों उतने थोड़े लगते हैं क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कलरों के जो कपड़ों के कलर्स होते हैं फेंट हो जाते हैं। और उसके अलावा ये कि मतलब स्टॉलर्स मुझे इतने अच्छे लगे और मुझे कुछ ज़्यादा ही शौक़ है स्टॉलर्स को की कलेक्शंस का। तो मैं ऐसे ही कहते हैं ना कि बिन बुलाए मेहमान है, तो वो वाला हिसाब है। जहाँ पे स्टॉलर्स नज़र आते हैं ना मैं वैसे ही घुस जाती हूँ वहाँ पे कि हाँ यहाँ पे मे भी कुछ अच्छा लग जाए। और मैं देख रही थी ऐसे ही और मेरे पास ऑलरेडी इतने ज़्यादा स्टॉलर्स हैं, इतने ज़्यादा स्टॉलर्स हैं, लेकिन फिर भी जो है ना मैंने कहा चलो
यहाँ से भी कुछ चेक करती हूँ कि कुछ अच्छा लगता है कि नहीं। अच्छे लगे थे, काफ़ी ज़्यादा अच्छे भी थे। अभी तो स्टार्ट था, अभी तो हम जस्ट पहुँचे थे यहाँ पे। अभी तो ज़ाहिर सी बात है, जब इंसान को चीज़ ख़रीदता है मतलब लेता है, तो ज़ाहिर सी बात है सर्च करने के बाद ही लेता है। ये मेरी बेटी को जो है ना बड़ा प्यारा सा कोई लगा था, और ये अपने हाथ में लेके खड़ी हुई है ज़िरवा से पहले ही ना, वो कह रही है कि मम्मा ये वाला अच्छा है। तो ऐसे ही बस जो है ना फरोला फराली जैसे औरतें करती हैं, तो मैं भी यहाँ पे थोड़ी सी ना फरोला फराली करने के बाद ये बैग्स, हैंड बैग्स लेदर के और कुछ किस तरह वो भी बड़े प्यारे प्यारे। हालांकि मेरे पास इतने ज़्यादा बैग्स हैं, लेकिन जो है ना मैं आंखें बंद करके, जैसे कबूतर बिल्ली को देख के आंखें बंद करता है ना, तो मैंने बैग्स को देख के आंखें बंद करके गुजरी हूँ कि हमें किसी पे दिल ही ना आ जाए, कुछ लिया ही ना जाए। तो फिर हम लोग जो है ना ये बच्चों के किड्स के सेक्शन में चले गए सेक्शन में। तो यहाँ पे मुझे बड़ी प्यारी प्यारी सी स्ट्रिप्स वाली फ्रॉक्स नज़र आई। हालांकि ज़िरवा के पास माशाल्लाह से बहुत कपड़े हैं, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ अच्छा लग जाता है, बच्चों का लिया जाता है। तो मुझे जो है ना ये जो लाइनिंग वाले कपड़े होते हैं ना, मुझे बहुत पसंद मतलब आते हैं, बच्चों के भी और अपने हिसाब से भी जो है ना, बड़ों के भी। मैं अपने भी कुर्ते कुछ इस तरीके के प्रिंट्स के ले रही होती हूँ, मुझे अच्छे लगते हैं। और ये मुझे फ़्रॉक जो है ना बड़ी प्यारी लगी थी, ये शोल्डर वाली स्ट्रिप्स लगी हुई हैं और ये हुक्स भी लगी हुई थी छोटे बड़े करने वाली ना, तो बहुत ही प्यारी मुझे लगी। और ये कॉटन का स्टफ़ था। और ये वाली जो शर्ट थी इस तरह की पहले ज़िरवा के पास है, आप लोगों ने वीडियो में भी देखी होगी, ब्लैक और वाइट थी इसके पास चेक में। तो ये काफ़ी ज़्यादा मैं यहाँ पे नज़र मार रही हूँ, मुझे अच्छे लग रहे थे कुछ। और ज़िरवा के फिर हमने एम ही जो है ना लेने के चक्करों में फिर भी हमसे जो है ना कुछ लिया ही गया। तो बाद में आप लोग देखोगे इंशाल्लाह, मैं आपको घर जाके दिखाऊंगी भी कि मैंने जो है वो ज़िरवा के कौन सी जो है ना मीन्स के ड्रेसेस को चूज़ किया। और ज़िरवा यहाँ अपनी मस्तियों में लगी हुई थी, तो मैंने कहा चलो इसी बहाने ये है कि ये तंग नहीं कर रही। और बच्चा जो है ना घर में रह के इतना इरिटेट हो जाता है, तो बाहर जाके बच्चे खुश होते हैं। आप लोगों ने मुझे बताना है कि आप लोगों के बच्चे बाहर जाके तंग करते हैं, और कौन सी मेरी बहनें हैं जो मतलब बच्चों को बाज़ार जो है ना वो बिल्कुल नहीं लेके जाती, और उनको पता है कि उनके बच्चे तंग करते हैं। ज़िरवा जो है, मैं आप लोगों को बता दूं, ज़िरवा जो है ना उतना तंग नहीं करती कि लाइक ज़िद नहीं करती कि हाँ ये चीज़ों को, बस इसके एक शुरू से आदत है कि ये ना किसी एक स्पेसिफ़िक चीज़ को हाथ में पकड़ लेती है और बस ये उसको लेके फिर पूरे शॉपिंग एरिया में घूमती रहती है, फिर ये तंग नहीं करती। ये देखिए बच्चों की स्कर्ट्स गर्ल्स की, और बस जैसे ही आगे आगे जा रहे हैं तो फिर आगे आपको इतनी मज़े की कोई क्रॉकरी मैं दिखाने वाली हूँ, यकीन करें। ऊपर से थर्ड फ्लोर पे मुझे कुछ ख़ास जो लगा तो वो ले लिया था, और हमने बास्केट ले ली हुई थी यहाँ से जो है ना, उसमें चीज़ें रखना स्टार्ट कर दी थी। तो ज़िरवा की फिर कुछ चीज़ें मुझे अच्छी लगी थी, वो मैंने ले ली थी। और अब हम आ गए थे सेकंड फ्लोर पे ना। वीडियो चूँकि शॉर्ट बनाते हैं, कुछ बीच में बंद कर दी थी मैंने बनानी ना, इसकी वजह ये कि क्या बार बार कपड़ों के इतना लंबा सेशन था, इतना वो चल के बंदा घूमता है फिरता है, फिर कुछ देखता है, बीच में कुछ क्लिप्स इंसान ले लेता है। तो बस फिर हम सेकंड से जो था ना वो फर्स्ट पे आ रहे थे, मेन फ्लोर पे आ रहे थे। सेकंड और थर्ड पे तो जस्ट एक रैंडमली विज़िट करने में गई थी कि हाँ भी ऊपर कौन सी वैरायटी है, बेसिक तो कुछ लेना नहीं था वहाँ से। फिर यहाँ पे जो है ना अब नीचे वाले सेशन में आके फिर हमने अपनी बास्केट जो थी ना वो पकड़ ली थी और चीज़ें लेना स्टार्ट की हुई थी। और यहाँ पे ना मुझे ज़िरवा के टॉयज़ वगैरह, मैंने कहा इसके पास इतने ज़्यादा टॉयज़ हैं माशाल्लाह, लेकिन जो है ना मुझे इसके लिए एक कुशन चाहिए था। इधर ना अभी हमारे पास एक कुशन है, तो बच्चों के पास ना एक दो कुशन हो, ताकि बच्चे अक्सर रात को जैसे ये सो रही होती है ना, सम टाइम दूध पीती है, फीडर लीक हो जाता है तो वो दूध के दाग पड़ जाते हैं। अक्सर बच्चों के होता है ना कि गंदा हो जाता है, बेसिक तो ये भी कह लो कि गंदा हो गया, और इसको इतनी आदत पड़ी हुई है कुशन लेके सोने की। तो मैंने कहा चलो इसका एक आधा कुशन देखती हूँ। ये देखें ट्विटर नेक पिलोज भी थे, ये वाटर मिलन बना हुआ है, ये देखें। और ये तो मैंने थोड़ा सा इसको प्रेस करके देखा था, ये थोड़ा सा हार्ड था। मैंने कहा बच्चों की थोड़ी सी ना फिर ये ना उन मसल्स का इशू हो जाता है, नेक इशू हो जाता है। अब हमें कुछ सॉफ्ट सी चीज़ ढूंढ रही थी। ये देखें वाइबर, ये जो देखें कैसे कैसे कुशन्स जो है ना, क्या उसको कहते हैं, मॉडल्स के तौर पे इन्होंने हैंग किए हुए।
پھر میں کچھ اس طریقے کا سٹف چیک کر رہی تھی کہ نا سافٹ ہو، تو بس مجھے پھر کچھ خاص سمجھ نہیں آ رہی تھی، سب تھوڑے سے ہارڈ والے تھے، وہ تھوڑے سے کسی بڑے جیسے بچوں کے حساب سے نہیں تھے۔ ابھی جو زیروا کوشن اس کے پاس ہے نا بہت ہی زیادہ سافٹ ہے، پولیسٹر اس میں ہے، وہ بہت سافٹ ہے، آپ لوگوں کو بھی پتہ ہی ہے پولیسٹر بالکل سافٹ ہوتا ہے، بچے کو بالکل بھی اریٹیشن نہیں ہوتی۔ یہ دیکھیے کنڈر بیگز بچوں کے، یہاں نا ہم ڈسکس کرنے لگے تھے، زیروا کے بابا کہتے ہیں زیروا تھوڑی سی بڑی ہو جائے نا، یہ لائک اس کو اپنا بیگ جو ہے وہ کیری کرنا آ جائے تو اس کو یہ والا کنڈر بیگ جو ہے نا وہ لے کے دیں گے، بچے کو تھوڑی سی نا بھی سینس آ جاتی ہے کہ ہم نے ٹریول کرنا ہے یہ وہ۔ یہ دیکھیں لیدر کے بیگز، بہت ہی مہنگے بیگز بھی تھے، بہت سستے بیگز بھی تھے، اور ڈیفینیٹلی باہر کے بیگ سب کو ہی پتہ ہے اچھے ہوتے ہیں، کافی اچھے ہوتے ہیں، اور یہ والے بیگ بھی لیدر کے تھے اس طریقے کے کچھ نا۔ اصل میں تو یہاں سے جسٹ ہم ایک رستہ تھا، یہاں سے نا ہم لوگ گزر رہے تھے، بیسک جہاں ہم نے جانا تھا یہ میرے رستے میں آنے والی چیزیں تھیں، تو میں نے کہا کہ میں جو ہوں نا اس کی چھوٹی چھوٹی سی ویڈیوز بنا لیتی ہوں، کیوں نہ اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں، اور بیسک تو یہ ہے کہ چلو آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ یہاں کی چیزوں کا وزٹ کر لو گے کہ یہاں پہ کس کوالٹی کی چیزیں ہیں اور کس طریقے کا ٹرینڈ چل رہا ہے، یا یہ کہہ لیں کہ یہاں پہ کس طریقے کی مینس کے کپڑوں کا ٹرینڈ ہے، جوتوں کا ٹرینڈ ہے، کون سی ورائٹی پڑی ہوئی ہے۔ تو بیسک یہ ہوتا ہے نا کہ انسان کو تھوڑی سی چیزوں کو دیکھنے سے سمجھ آ جاتی ہے کہ اچھا یہ والا یہ جوتا ایسے ہے، اس کی ہیل ایسے ہے، اس کی نوک ایسے ہے، اس کا سٹائل ایسا ہے، اس کا کلر ایسا ہے۔ یہ مجھے اتنا پیارا کسی چھوٹے سے بچے کا تھا، لائک اتنا بھی چھوٹا بچہ نہیں، 8 سے 9 سال کا بچہ کہہ لیں۔ ہم کہنے لگے تھے ہائی جلدی سے زیروا بڑی ہو جائے تو ہم جو ہے نا اس کو اس طریقے کے چپل جو ہے نا وہ گھر پہننے کے لیے لے کے دیا کریں گے، سینڈلز بہت پیارے پیارے بچیوں کے سافٹ سے۔ تو اصل میں تو ہم نے لینا نہیں تھا، اصل میں میں نے جانا تھا اس پورشن میں جہاں پہ اب ہم آ گئے ہیں، کراکری والا پورشن جو تھا نا، یہاں پہ یہ دیکھیں ٹی سیٹس اور مسالوں والے جار، ٹریز، اور یہ زیروا کے بابا نے ٹوکری پکڑی ہوئی ہے اور بیٹی آگے آگے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں مجھے اتنی کوئی خوبصورت لگے، یہ ہے سوپ والا جو لیکوڈ ہے نا، واشنگ جیل، وہ والا اسپنج رکھ کے ساتھ میں، اتنا خوبصورت۔ یہاں پہ یہ دیکھیں، یہاں پہ برتن دھونے والے اسپنج ایسے ہیں، چیک کریں آپ، میرا تو ویسے دل نہ کرے اس طرح کے اسپنج لے کے واش کرنے کو مطلب اتنے پیارے پیارے سے کلرز لگتے ہیں، مجھے بہت زیادہ شوق ہے گھر کی کلرفل سی چیزوں کا، کلرفل تھیم کا، مینس کہ یہ چیئرز چیک کریں، اسپون پتہ نہیں کسی نے لے کے سائڈ پہ رکھ دیا، ان کا بل زیادہ بن گیا ہوگا تو انہوں نے ایسے سائڈ پہ رکھ دیا۔ یہ دیکھیں، یہ اب میں آپ کو بتا دوں ہینڈ واش جیل اس میں رکھ سکتے ہیں، اس میں ہم شیمپو ایڈ کر کے اپنا فینسی سا واش روم، فینسی سا بیسن، یہ باتھ لکھا ہوا ہے اوپر، یہ دیکھیں۔ اور مینس کہ آپ کچھ لوگ ہوتے ہیں، یہ مجھے اتنے پیارے لگے، یہ دیکھیں یہ پتھر کے تھے اور یہ صوفہ بنا ہوا ہے، اتنا پیارا، اس کے اوپر ٹیب لگا ہوا تھا، ٹیب، اور یہ دیکھیں کلرز چیک کریں اتنے خوبصورت۔ اور میں یہ بیسن بنا ہوا ہے، بیسیکلی یہ بیسن بنا ہوا ہے، لیکن یہ اس کے اندر جو ہے نا وہ ہم شاور جیل ایڈ کر سکتے ہیں اور شیمپو ایڈ کر سکتے ہیں، کنڈیشنر، آئلز۔ میں کہتی ہوں خیر کا کوئی نہ، میں کہتی ہوں میرا تو نا لوگوں کو اچھی چیزیں دیکھ کے جیسے رالیں ٹپکتی ہیں نا، میری تو ایسے رالیں ٹپک رہی تھی۔ تو میں زیروا کے بابا سے کہہ رہی تھی کہ بس جو ہے نا میں نے یہ سب چیزیں جو ہے نا وہ بائی کرنی ہے، تو انشاءاللہ جیسے ہی جو ہمارا سیٹ اپ سیٹ ہوتا ہے نا، تو میں آپ لوگوں کو نا اپنے پراپر کچن کا ہوم ٹور بھی دوں گی اور کچن کا ٹور بھی دوں گی، اور مجھے ایک دفعہ پراپر سیٹ ہو لینے دیں انشاءاللہ۔ کچھ ٹائم لگتا ہے، وہ کہتے ہیں نا کچھ پانے کے لیے وقت تو لگتا ہے نا، تو انشاءاللہ آپ سب بہن بھائیوں کی دعائیں ہوں گی نا، تو اللہ تعالیٰ بہت جلد کامیاب کریں گے، بہت جلد جو ہے وہ آپ لوگوں کو بھی اچھی اچھی ویڈیو دیکھنے کو ملیں گی۔ دیکھیں یہ پتھر کا بال تھا جو ڈیفرنٹ ساسز وغیرہ رکھنے کے لیے ہوتا ہے نا، یہ وہ سب چیزیں تھیں، اور چھوٹے چھوٹے سے شوٹس لے رہی تھی میں برتنوں والے پورشن سے نکلنے کے بعد۔ یہاں پہ جو ہے نا اب میں جا رہی ہوں، مجھے نا اپنے لیے وہ موئسچرائزر اور ایک سیرم چاہیے تھا سیراوی کا، اور وہ یہاں سے جو ہے نا میں ڈھونڈ رہی تھی، میں نے کہا چلو پورشن میں اس میں کاسمیٹک کے پورشن میں چلتے ہیں، وہاں سے اگر تو مل گیا مجھے، بیسیکلی تو وہ فارمیسی سے بھی ملتا ہے اور کچھ سپر سٹور سے بھی ملتا ہے، تو میں نے کہا مے بھی یہاں سے مل جائے، تو پھر وہ میں چیک کر رہی تھی کہ مجھے وہ موئسچرائزر اور سیرم مل جائے۔
تو بہت زیادہ رش تھا، اتنا رش تھا کہ 2 منٹ کے لیے ہم سٹک ہو گئے اگلے پورشن میں جانے کے لیے نا، کاسمیٹک کے پورشن میں جانے کے لیے انسان سٹک ہو جاتا ہے، اتنا رش۔ آپ سوچو اگر یہاں پہ اتنا رش ہے تو یہاں پہ کچھ سستا بکتا ہے تو وہ رش ہے۔ تو اور کوالٹی کی تو میں کہتی ہوں بات ہی چھوڑ دیں، کوالٹی تو پھر یہاں پہ سب سے پہلے ہے نا، کوالٹی کی تو آپ بات ہی چھوڑ دیں کہ کوالٹی 2 نمبر ہے، 4 نمبر ہے، 5 نمبر ہے، یہ میں کہتی ہوں کہ ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہے۔ چیزیں اچھی ہیں، ریزنیبل بھی ہیں، اور یہاں پہ میں کہتی ہوں کہ اس والے حصے سے نا امیر بھی ہے، غریب بھی ہے، نارمل طبقے کے لوگ بھی ہیں، ہر کیٹاگری کا بندہ، میں کہتی ہوں کہ یہاں پہ اپنا اس طریقے کے پرائزز تھے کہ ہر کیٹاگری کا بندہ جو ہے نا وہ ایزیلی پرچیز چیز کر سکتا ہے۔ میک اپ یہ دیکھیں جی، یہ ہے لڑکیوں کی خوبصورتی خوبصورتی کا سامان۔ میری بہنیں غصہ ہی نہ کر لیں، میں خود آپ لوگوں کے ساتھ کی ہوں، لیکن تھوڑا سا فن بھی ہونا چاہیے۔ تو یہ دیکھیں آئی لیشیز اور پتہ نہیں کون سی ایٹمیں، یہ نیل پینٹس اور شائنرز اور اس طرح کی۔ اصل میں جو ہے نا میں سیرم ڈھونڈ رہی تھی، سیراوی کا موئسچرائزر ڈھونڈ رہی تھی، تو میں نا اس پورشن میں پھر ایسے ہی آپ لوگوں کے ساتھ کچھ یہ دیکھیں، یہ کولیجن تھا، گولڈ کولیجن تھا، اور کچھ فاؤنڈیشنز بڑی پیاری پیاری سی۔ یہ دیکھیں یہ ہے جی بی بی میڈیکل فاؤنڈیشن۔ اس کی میں نے نا بعد میں موبائل بند کیا اور میں نے نا اس کی اسمیل کر کے دیکھی، ان کے اندر سے اتنی پیاری خوشبو آ رہی تھی، مینس میں کہتی ہوں بڑا ہی کوئی نا فلو لیس سا میک اپ ہوگا یہ جب بھی کوئی کرے گا۔ یہ دیکھیں یہ آئی شیڈو پیلٹس بکس بنی ہوئی ہیں، بس کیا بندہ کرے، اس طرح کا میک اپ آ چکا ہے، اس طریقے کی کیٹیگری کے ڈیزائنز آ چکے ہیں کہ میں کہتی ہوں میک اپ کی دنیا میں بندہ جائے تو بندہ واپس نہیں آ سکتا، یہ سچویشن ہے۔ یہ ہے جی میرا فیورٹ کارنر پورشن پرفیومز کا، اور مجھے جو ہے پرفیومز کا شدید والا میں کہتی ہوں کہ کریز ہے، اور میں ہو ہی نہیں سکتا کہ ٹرائی نہ کروں پرفیومز کو۔ میں لگا کے میں کہتی ہوں میرے اسٹالر پہ جو ہے نا وہ 36 قسم کی پرفیومز لگ چکی تھی، اتنی میں نے ٹرائی کی ہیں۔ اور یہ سلطان بہت ہی اچھی، اور یہ لاسٹ ٹائم میں نے پرچیز بھی کی تھی سلطان۔ اور یہ والے بیگز، اس طرح کا بیگ جو ہے نا زروا کا آلریڈی ہے، وائٹ کلر میں زروا کے لیا تھا لاسٹ ٹائم جب ہم آئے تھے نا، تب ہم نے زروا کا اس طرح کا وائٹ کلر کا لیا تھا، اور ابھی فی الحال اس نے یوز نہیں کیا، ایسے ہی پڑا ہوا ہے۔ تو زروا جا رہی ہے اپنے فیوریٹ پورشن میں، زروا پہنچی ہوئی ہے، پونیا کیچر یہ وہ، یہ دیکھیں کیچرز چیک کریں آپ لوگ۔ اچھا میری آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے، چینل پہ جو لوگ نئے ہیں پلیز سبسکرائب کر لیں چینل کو، اور اپنا ڈھیر سارا جو ہے نا زروا کو پیار دیں، اور اچھے سے کومنٹس کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کی جو ہے نا پریشانیوں کو، مشکلوں کو آسان کرے، اور جو میری مائیں بہنیں جو ہے ہمیں دیکھتی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں جو ہے دیکھنی نصیب کرے۔ بہت سارا ہم لوگوں کے لیے پیار جو ہے آپ لوگ دے رہے ہو، ہمارے سبسکرائبر بڑھ رہے ہیں، ہمیں آپ لوگوں کی سپورٹ ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے ہم سب جو ہیں آپ کے لیے دل سے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، اور جن کے پاس اولاد نہیں ہے اللہ تعالیٰ سب کو زروا جیسی ماشاءاللہ پیاری پیاری سی بیٹیاں دیں، اور ان کے نصیب بھی اچھے کریں۔ یہ ہے وہ کیا کہتے ہیں بچوں کا پورشن ریلیٹڈ ٹو اسکول۔ تو میں ایسی جو ہے نا یہاں پہ کھڑی تھی، تو میں نے کہا یہ دیکھو کتنی پیاری سی یہ ستاری لگی ہوئی تھی جی ڈائری پہ نا، تو اس پورشن کا نا اوپر وہ نام لکھا ہوا تھا، لیبل لگا ہوا تھا پرسنل کیئر۔ میں نے کہا یہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی کہ یہ پرسنل کیئر کس حساب سے انہوں نے نام لکھا ہے نا۔ یہ دیکھو یہ ڈائری بڑی کوئی پیاری سی، یہ تو چلو دیکھ بڑی سافٹ سی، میں نے کہا کیا بندہ کرے اتنی پیاری پیاری سی چیزیں جب انسان دیکھتا ہے نا تو کہتا ہے ہاں اچھا کچھ واقعی اس کا کچھ پرسنل کیئر کے نام سے جو نام رکھا ہے نا، تو آپ اپنی پرسنل لائف جو ہے اپنی ڈیفینیٹلی ڈائریز میں لکھتے ہو، تو کچھ پرسنل چیزیں ڈائریز میں لکھتے ہو، تو اسی لیے اس سے انہوں نے ملتا جلتا کچھ نام رکھا ہوگا۔ مجھے یہاں پہ نا موبائل کورز نظر آئے، تو مجھے جو ہے نا اپنے موبائل کا کور چینج کرنا تھا، بڑے ٹائم سے میں اپنے موبائل کا کور ڈھونڈ رہی ہوں لیکن مل نہیں رہا۔ اللہ بھلا کرے، پتہ نہیں کہاں سے کہاں ہم پہنچ جاتے ہیں، لیکن میرے موبائل کا کور نہ پاکستان سے ملا تھا، مجھے جس طریقے کا چاہیے نا ویسا نہیں مل رہا۔ اصل میں کورز موجود ہیں لیکن جیسا مجھے چاہیے ویسا نہیں مل رہا۔ تو بس کچھ شاپنگ وغیرہ کرنے کے بعد ہم لوگ بس اب اختتام پذیر ہونے والے تھے یہاں پہ، تو ہم نے کہا کہ چلو جی چیزیں وغیرہ لے لیں، یہاں پہ بن رہا تھا بل شیل، گھر جا کے انشاءاللہ
آپ لوگوں کو میں دکھاؤں گی زربا کی کچھ ڈریسز وغیرہ لی ہیں اور کچھ میں نے اپنی بھی ایک آدھی چیز لینی تھی وہ لی، اور بہت ساری مزے مزے کی چیزیں دیکھ کے نظر میں رکھ کے جا رہی ہوں، دماغ میں رکھ کے جا رہی ہوں، اور انشاءاللہ دوبارہ جب میں جو ہے اس گفٹ کلیکشن کا وزٹ کروں گی تو میں ہسبینڈ کے کارڈ کو تھوڑا سا اور ہلکا کر کے جاؤں گی اور آپ لوگوں کو دکھاؤں گی یہاں پہ باپ بیٹی کی مستیاں چل رہی ہیں، اور میں بل شل پے کرنے کے بعد اپنا شاپر وغیرہ پکڑ لیا جی، بیگ پکڑ لیا، اب یہاں سے ہم نکلیں گے، یہ دیکھیں یہ چیک کریں گے یہاں کا سیکورٹی گارڈز، تو یہ دیکھیں جب آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا جب ہم آئے تھے تو کتنی روشنی تھی، اب ہم جا رہے ہیں تو میں کہتی ہوں دبئی چمک اٹھا ہے، مینس کہ شام ہو گئی ہے اور دبئی چمکو چمکی ہوا پڑا تو جی میں آپ کو یہاں پہ بتاتی چلوں، یہ ہے جی ہم لوگ جا رہے ہیں بائی واک، اور یہ دیکھیں فلیم گرلنگ سنس 1954، میں کہتا ہوں اتنا پرانا گرلنگ فلیم ہے، اور یہ جو دیکھیں باسکن رابن، ٹھیک ہے، کس کس کو پتہ ہے اس کے بارے میں مجھے کومنٹس میں بتائیں یہ کیا بلا ہے، اور ایک یہ اور گزرتے گزرتے مجھے میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں ایک یہاں پہ ایک اور ہے، اس کا نام ہے گفٹ ٹاور، مینس کہ آپ یہاں پہ جہاں جتنا مرضی گفٹس اچھے اچھے گفٹس جو ہیں 1 to 10 درہم 2000 years later. فائنلی گھر آ گئے تھے، اور تھوڑا سا سانس سونس لے کے پانی شانی پی کے تھوڑا سا ریلیکس ہونے کے بعد تقریباً آدھے پونے گھنٹے کے بعد میں نے کہا میں آپ کو دکھا دوں، آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا یہ میں دیکھ رہی تھی نا ویڈیو میں جب میں نے آپ کو سٹارٹ میں دکھایا تو یہ میں فراک چیک کر رہی تھی، تو پھر میں نے ایک زربا کی یہ والی فراک لی، اور اس میں نا یہ دیکھیں یہ تھوڑے سے وہ کنڈیاں سی لگی ہوئی ہیں، اسٹرپس لگی ہوئی ہیں، یہ تنگ اور کھلی ہو جاتی ہیں بچے کی باڈی کے حساب سے نا، یہ دیکھیں زربا آپ کو چاہ کر رہی ہے ماشاءاللہ، اب سوچو زربا کو پہنی ہوئی کتنی پیاری لگے گی ماشاءاللہ، ہے نا، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے حادثوں سے، اور سب کے بچوں کو جو ہے نا وہ بری نظر سے محفوظ رکھیں، اور سب کی بیٹیوں کو بیٹوں کو صحت تندرستی لمبی زندگی دے، اور آپ لوگوں نے مجھے ڈھیر سارا جو ہے کومنٹس میں آپ لوگوں نے زربا کو پیار دینا ہے، اور اچھے اچھے سے کومنٹس کرنے ہیں، اور سبسکرائب کرنا ہے چینل کو، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ یہ ہے جی میں نے بتانا بھول گئی کافی بیٹر لیا تھا اپنے لیے، تھینکس فار واچنگ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل، ایک دفعہ پھر سے میں آپ سے ریکویسٹ کر دوں چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیں، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔